الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم एक
ये आज के अंदर उतारा हमें बारी का दिन था
اللہ کے رسول کو کھانا کھلانے سے ان کو آرام پہنچانے کی ان کو خدمت کرنے کی ذمہ داری تھی آج ہے اللہ تعالیٰ لیکن باہر سے میرے پاس کھانا دے دے اللہ کے رسول کی محبت حاصل کرنے کے لیے شرط داخل کرنے کے لیے یہ خواتین کے لیے انتہائی خیر کی بات غصے کی بات آپ اللہ کے رسول کی خدمت کرنا چاہیے تو اپنی بات میں کیجیے ایسا سبق کرنے کا کہ آپ میری بات میں کیوں مداخلت کرتے ہیں لیکن دوسرے لوگوں کو پریشانی میں بھی اس کے لیے تھی کہ جو بھی حاجیوں کو میں چاہے زیادہ تر لوگ دیکھتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہ ایسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کے بھی بھیجتے تھے کیوں بھیجتے تھے مجھے آپ کو کھانا کھلانا ہے تو دوسرے خاتون سے مجھے مداخلت کرتی کیا مطلب ہوتی ہے ایسے جگہ اور خدا کے صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے غصے کے پیچھے آپ نے محسوس کیا غصے کے پیچھے کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آیت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ پیغام یہ نوجوان لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے بیوی اگر آپ سے ناراض ہو جائے غصے ہو جائے اور اس طرح کا حادثہ پیش آ جائے تو بیوی کے غصے کو سمجھنے کی ضرورت ہے غصے کے پیچھے سبب کیا ہے اس غصے کی وجہ کیا ہے فرض کیجیے کہ آپ رات بھر موبائل میں لگے رہتے ہیں ادھر ادھر ٹیکنگ کرتے ہیں گفتگو کرتے ہیں پینے کا جو حق ہے رات کا وہ آپ کو دینے کے لیے تیار ہے اگر اس صورت حال حاصل ہو جائے تو الگ بات ہے اگر روزانہ سے کسی کا جو معمول بن جائے کہ بیوی کو سمجھ کر انسان ہو جائے ایسے نظر آئے تو اسے چیکنگ مل کر تو دن کو غصہ آئے گا نہیں آئے اور اس کو غصہ آ جائے اتنا غصہ آ جائے کہ آپ کا موبائل اسے چیک کے طور پہ اس کا کام سماپت ہو آپ کو اتنا مہنگا ہوتا ہے یہ ہماری توہین ہو گئی ہمارے میں گزارش کروں آپ کو اس کے غصے کو سمجھنے کی ضرورت ہے اس کا یہ غصہ پیدا ہونے کے بجائے کہ آپ اس کو اس کا حق نہیں دے رہے خود مجھ چیزوں میں اس کا حق غیر کرنے کے بعد ہو رہے ہیں اور قانون اس طرح کا انتظام کرنے کے اس کا یہ غصہ وجہ ہے کرنے کے لیے اس کو یہاں کیا ہوگا یہ اگر ایسی صورت حال پیدا ہو جائے بیوی کو ناراض ہونے کا حق حاصل ہے اور کسی طرح سے اگر بیوی ادھر ادھر سے پیشی کرتی ہے اجنبی لوگوں سے گفتگو کرتی ہے تو اور کوئی غصہ آئے گا نہیں آئے گا میرے خدا میں ایسی طرح ہے کہ وجہ ہے اس لیے گزارش ہے کہ شوہر کو بھی بیوی کے غصے کے پیچھے کیا سبب ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور بیوی کو شوہر کے غصے کو سمجھنے کو سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے کیا سبب ہے اس کی محبت ہی اس کا سبب ہے کہ آپ کو اس کا وقت اور اس کو وقت دینا چاہیے وہ آپ سے محبت کرتے ہیں لیکن آپ اس کو محبت نہیں کرتے ہیں یہ دونوں کا بیوی اور شوہر کا جو آپ کی تعلق ہے اس کا تو حکمت کا یہ اس کی حفاظت غیرت سے ہوتی ہے کہ جب اس شوہر بیوی کے حق میں خیانت کرے اور سب بیوی شوہر کی عزت اپنے شوہر کی خیانت کرے یہ تو غیرت کا اللہ کا ہمارے کرنے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تو غیرت کی تعریف کی غیر آیا ام المؤمنین حائضہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے جانب سے اللہ کے رسول نے ان سے سمجھایا تمہاری ماں کو کہہ رہے باپ ہمارا کیوں جماعت ذکر ہے صحابہ کی موجودگی میں اگر ہمارے گھر میں اس طرح کا حادثہ پیش آ جائے ہمارے
مہمانوں کی موجودگی میں ہماری زمین میں ہماری موجود کیے تھے اقرار جو تم نے کبھی سمجھا نہیں کہ دوسری نے یہ غصہ کیوں نکالا اس کے پیچھے اس کا کیا کام ہے ہو سکتا ہے اسے آپ سے بے پناہ اور محبت ہو اس وجہ سے آپ پر اس نے بتایا یہ ادارہ کرتے ہیں ہو سکتے اس کے بعد کہتے ہیں وہ بڑھا بچہ پانی دوسرا پیارا لایا گیا ہے رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے دوسرا پیارا لایا گیا ہے فضل اللہ تعالی عنہ کی طرف سے اور اس کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح کام کیا جن کے یہاں سے حضرت آیا تھا پیارا کو پیارا کو صحیح کام یہ پیارا ملا ہے قاضی کو ذریعے سے وہ عام سے کہیں پچھلی ہم اسے کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اس قاضی سے پیارا ملا تھا ہمارے گھروں میں اور اس طرح سے یہ ایک اور دوسرے ساتھوں کے ساتھ اور ہم کھانا رسول جائے گا
ایمان بتائی ہے روایت کی ہے ہم نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے بعد ہو سکتا ہے آپ کی بیویاں آپ کے پیسوں کے طرح
انسان کے اوپر غالب ہو جائے اور اس کی عادت پر پردہ ہو جائے, اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ اس کی وجہ سے درد ہوتی ہے. لیکن اس درد کو سب تک کے ساتھ محبت کے ساتھ دور کیا جاتا ہے, اس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دور فرمایا. اور اس سے کیا بات کر رہا ہوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ دکھایا ہے کہ کھانے کا احترام کیا جائے, اللہ کی نعمتوں کی ناپسندی نہیں ہونی چاہیے. ہمارے اوپر تو بجائے آ رہے ہیں بجائے آ رہے ہیں, اس میں تو ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم اللہ کی نعمتوں کو ناپسندی کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے کو کھانے کو پیارے میں اتنے سب کو کھایا اور اس کو کھایا جائے, یہ نعمت کی قدر ہے. لیکن آج ہمارے گھروں کا حال کیا ہے, گھر میں اگر ایک کلو گوشت کی ضرورت ہے چیزیں جو کلو ڈیڑھ کلو سکتا ہے جتنا کھایا جاتا ہے کھا لیتے ہیں اور باقی اگلے دن پورے گھر میں ڈال دیا جاتا ہے. ہمیں اتنی قوبیت ملے گی اپنی پڑوسی کو ہو جائے گی اور کسی مسلمان کو نہ دے یا کسی انسان کو دے دے کہ اس لوگوں کے طرف ہے. روزانہ بات گھروں کا معمول ہے, کھانے کا ایک بڑا حصہ کچرے کی ٹوکری میں پھینکا جائے. یہ تو ہمارا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں نعمتوں کی قدر اے کرنے کا بہت ہی ہے. اس بات سے خاطر سے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں میں کھانا اٹھایا ہے, مسلم کے تعلیم کتنا بتایا اور گھر سے اگر ایسا مسلم پارکوں میں جائیں کاروں میں جائیں غریبوں میں جائیں وہاں پہ اچھی بات ہے اور وہاں کو کتنا زیادہ ضائع ہوتا ہے رسم اس کے بعد بیان نہیں کیا جا سکتا. ایک انسان اپنی ضرورت سے کئی گنا زیادہ سارا آپ کو ریسٹ کر لیتا ہے اور اس کے بعد ساری بات ہے اس کو دے دیے ایسے میں ڈر بھی نکلا جاتا ہے. اس سے خود اپنے اوپر اس کو بکرا گنا ضائع ہوتا ہے اور دوسرے یہ کہ جس کا کھانا ہے اس نے انتظام کیا ہے اے اس کے اندر انتظام ہو سکتا ہوتا ہے ایسا ہی ہوتا ہے کہ کھانا لوگ آگے آتے آگے دیکھتے تھوڑا سا ہوتا ہے کہ کھانے والے کے کھانا گھٹ گیا ہے. دعا ہمارے